أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون؟ اور اے میری قوم، اگر میں ان لوگوں کو دھتکار دوں تو اللہ کی پکڑ سے کون مجھے بچانے آئے گا؟ تم لوگوں کی سمجھ میں کیا اتنی بات بھی نہیں آتی؟ اینڈ او مائی پیپل، ہو وڈ پروٹیکٹ می فروم اللہ اف آئی ڈروو دم اوے؟ دین ول یو ناٹ بی ریمائنڈیڈ؟